رسول اللہ پڑھیے وسلم علیک یا حبیب اللہ جون کے ذکر کی پیر نصیر الدین نصیر جون کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں وہ اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں وہ اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں وہ اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں اور جو آستاں سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں جو آستاں پچھائے بیٹھے ہیں خدا گواہ زمانے پچھائے بیٹھے ہیں اور نصیر ہم میں تو اپنوں سے کوئی بات نہیں کرم ہے ان کا یہ سارا کرم ہے ان کا کہ وہ اپنا بنائے بیٹھے ہیں کرم ہے ان کا کہ وہ اپنا بنائے بیٹھے ہیں پڑھئے صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ